तारीफ तमजीद और हमद हो जो मुबारक है, भला है, मेरा और आपका खुदावंद है। आज के दिन के लिए हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं जो उसने हमें दिया है। सो आइए हम दुआ मांगेंगे, खुदा की पाक हजूरी में उसकी शुक्रगुजारी करेंगे आज के दिन के लिए जो उसने हमें दिया है। खुदावंद कादिर मुतलक खुदा, हम तेरी हमद करते हैं, तेरे नाम को इज्जत और जलाल देते, तेरी सिताइश करते हैं। तू ही बंदगी और पूजा के लायक है। खुदावंद आज के दिन के लिए जो तूने दिया कि मैं तेरे लोगों से ए खुदावंद इस बाइबल क्लास के ज़रिया से मुखातिब हो सकूं। खुदावंद यीशु नासरी कसरत के साथ तमाम सुनने वालों को बरकत देना। और हमारी कोशिश है खुदावंद जो हम करते हैं कि तेरा कलाम दुनिया की इंतहा तक पहुँचे। खुदावंद इस कलाम को मसा करना अपने लहू की कवरिंग में, इसे लिए चलना खुदावंद ये जहाँ जहाँ पर तेरा कलाम जाए जिंदगियों के अंदर बरकत आए, ताजगी आए और बाइबल मुकद्दस की अंडरस्टैंडिंग आए। खुदावंद ऐ खुदावंद तेरी मदद चाहते हैं, तेरी आसमानी विज़डम मांगते हैं यीशु मसीह के नाम में, आमीन, हालेलुया। मेरा साथ ना छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा, वो मेरा हाथ न छोड़ेगा, मेरा हाथ न छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा। चाहे जीवन तूफानों में घिरा हुआ हो, चाहे जीवन तूफानों में घिरा हुआ हो, आंधियों ने चार सू घेर रखा हो, आंधियों ने चार सू घेर रखा हो, चाहे घेर रखा हो, मेरा साथ ना छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा, वो मेरा हाथ न छोड़ेगा, वो मेरा हाथ न छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा। यीशु मुझे गिरने से बचाता रहेगा, यीशु मुझे गिरने से बचाता रहेगा, अंधियारों में वो राह दिखाता रहेगा, अंधियारों में वो राह दिखाता रहेगा, राह दिखाता रहेगा, मेरा साथ ना छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा, वो मेरा हाथ न छोड़ेगा, मेरा हाथ न छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा। कभी नहीं यीशु मेरा साथ छोड़ेगा, कभी नहीं यीशु तेरा साथ छोड़ेगा, सारे बंधन मेरे यीशु आप तोड़ेगा, सारे बंधन तेरे यीशु आप तोड़ेगा, यीशु आप तोड़ेगा, मेरा साथ ना छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा, वो मेरा हाथ न छोड़ेगा, मेरा हाथ न छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा, मेरा साथ न छोड़ेगा। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। आज की बाइबल क्लास में आपको मैं खुदा का खादम पास इलियास शाइक वेलकम कहता हूँ। ये बड़ी ही खुशाइंद बात है कि हम खुदा के कलाम को जो है सीखें और याद रखें जो खुदा की खिदमत करना चाहते हैं
ان کے لیے بہت ضروری ہے کہ خدا کے کلام کو سیکھیں۔ شاگردوں نے خدا ان کے قدموں میں بیٹھ کے خدا کے کلام کو سیکھا۔ اسی طرح سے جہاں پر بھی آپ ہیں اور جہاں پر خدا کے خادم، سینئر خدا کے خادم اویلیبل ہیں، سیمنریز ہیں، بائبل کالجز ہیں، سکولز ہیں، اور کتاب مقدس تو سب سے بڑا ہمارے پاس جو ہے ایک منبع ہے خدا کے کلام کو سیکھنے کا، تو آپ ضرور سیکھیں۔ دنیا کے اندر کئی بار جو ہے لوگ سوچتے ہیں کہ پاک روح ہی سکھاتا ہے۔ جی بالکل، خدا کا پاک روح سکھاتا ہے، لیکن یاد رکھیے خدا کے پاک روح نے ہی 5 فولڈ منسٹریز جن کا ذکر جب افسیوں کے خط کے اندر ملتا ہے، تو یہ 5 خدمات بھی پاک روح نے ہی مقرر کی ہیں تاکہ مسیح کا بدن جو ہے وہ ٹھیک طور سے ترقی پائے۔ یاد رکھیں، اگر جسمانی طور پر بھی دیکھا جائے تو اگر کسی چیز کی جو ہے وہ بدن کے اندر مقدار بڑھ جاتی ہے تو وہ پھر بدن کے لیے نقصان دہ ہے، تو بیلنس جو ہے وہ ہونا ضروری ہے۔ اسی طرح کلیسیا کے اندر بائبل ٹیچرز کی ضرورت ہے، پاسٹرز کی ضرورت ہے، ایونجلسٹ کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے، ہر کسی کی جو ہے وہ اپنی اپنی خدمت ہے، ٹھیک ہے، رسول کی، استاد کی، ہر ایک کا اپنا اپنا کردار ہے تاکہ کلیسیا جو ہے وہ پورے طور پر ٹھیک طور سے خدا میں بڑھے اور خدا میں ترقی کرے۔ آج کی کلاس میں آپ کو میں ویلکم کہتا ہوں کتاب مقدس میں سے۔ آج جو ہمارے پاس سیکھنے کے لیے ہے اور وہ متی کی انجیل کا 15واں باب ہے۔ یاد رکھیے بائبل مقدس کو ہم ترتیب سے سیکھ رہے ہیں اور چاروں اناجیل کو ایک ساتھ، جس طرح سے یسوع مسیح نے خدمت گزاری کے کام کو سر انجام دیا، اور اسی ترتیب سے بائبل مقدس کو جو ہے ہم سیکھ رہے ہیں۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے، یہ جو میتھڈ ہے جس سے ہم سیکھ رہے ہیں، اس میں سے چاروں اناجیل میں کوئی بھی ایسی آیت نہیں ہوگی جس کو جو ہم ڈسکس نہیں کریں گے۔ تو پوری کی پوری جو ہے چاروں جو اناجیل ہیں، ایکچولی یہ ایک ہی انجیل ہے، ایک ہی خوشخبری ہے جو یسوع مسیح کی خوشخبری ہے۔ تو چاروں لکھاریوں نے روح القدس کی تحریک میں اپنے اپنے اینگل سے جس طرح سے پاک روح نے ان پر ظاہر کیا انہوں نے لکھا ہے۔ آج جو ہمارا مضمون ہے کتاب مقدس میں سے پہلے جو بات ہم سیکھیں گے کہ یسوع مسیح کے شاگردوں پر اس دور کے جو فقیہ اور فریسی تھے، انہوں نے الزام لگایا کہ تیرے شاگرد جو ہیں کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ نہیں دھوتے۔ یاد رکھیں یہ بالکل ایسی باتیں ہیں، جب یسوع مسیح کی زندگی کے اندر کوئی عیب ان کو نظر نہ آیا تو پھر جو ہے وہ اس طرح کے لوگ عیب ڈھونڈتے ہیں کہ کسی طرح سے یسوع مسیح کی مقبولیت کو کم کیا جائے۔ تو جب یسوع کی زندگی کے اندر ان کو کوئی عیب نظر نہ آیا، رسولوں کی پرسنل لائف کے اندر بھی ان کو کوئی عیب جو ہے وہ نظر نہیں آیا، اب انہوں نے ایک عیب نکالا اور انہوں نے کہا تیرے شاگرد جو ہیں کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ نہیں دھوتے۔ اچھا، ہاتھ دھونے سے مراد سمپلی ہم یوں بھی لیں گے کہ وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ ہائیجین کا خیال نہیں رکھتے یہ وہ، لیکن اس سے زیادہ کہیں خطرناک جو ہے وہ گناہ کے جراثیم ہیں جو ہماری روح کو تباہ کرتے ہیں۔ تو یسوع مسیح نے جو ہے وہ اس طرح سے بھی ان کو جو ہے وہ جواب دیا۔ اور دوسرا جو بات دیکھتے ہیں، جو جیوش کلچر ہے، اس کلچر کے مطابق جو ہے وہ یوں ہوتا تھا کہ جب بھی اگر کوئی بھی یہودی ہے، بنی اسرائیل ہے، ٹھیک ہے، باہر گئے ہیں، بازار گئے ہیں، تو فوراً آ کے وہ کپڑے چینج کرتے تھے یا اوپر اوور کوٹ پہن کے جاتے تھے اور پھر کپڑے چینج کر لیتے تھے۔ مطلب یہ ہے کہ باہر جانے سے جو جرمز ہیں وہ ہمارے ہاتھوں کا نہ لگیں، باڈی کو نہ لگیں۔ تو جو باہر سے آ کے نہاتا نہیں تھا اس کو ناپاک تصور کیا جاتا تھا۔ تو یسوع مسیح نے ان کی توجہ اس بات کی طرف مبذول کرائی کہ یاد رکھو ایسا ویسا کہ ہاتھ دھونا، پاؤں دھونا، منہ دھونا، یہ چیزیں بے شک یسوع مسیح نے تو کرنتھیوں کے خط کے اندر ہم دیکھتے ہیں پولس رسول کی جو تعلیمات ہیں، ایکچولی پولس رسول یسوع مسیح کو فالو کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ پاکیزگی کو، روحانی اور جسمانی پاکیزگی کو کمال تک پہنچائیں۔ تو یسوع مسیح نے ہاتھ دھونے سے ڈینائی نہیں کیا، لیکن ان کی جو سوچ تھی جس کے باعث وہ یسوع پر الزام لگانا چاہ رہے تھے، یسوع مسیح نے ان کی سوچ کا نوٹس لیا۔ تو یہاں پر لکھا اس وقت فریسیوں اور فقیہوں نے
यरूशलेम में यीशु के पास आकर कहा, तेरे शागिर्द बुजुर्गों की रवायत को क्यों टाल देते हैं कि खाना खाते वक्त हाथ नहीं धोते। तो इससे मुराद भी यही ली जाएगी। सिंपली तो यह है कि हाथ धोने चाहिए, वो ये कह रहे थे हाइजीन के एतबार से। सेकंड जो है वो ये है कि जो उनके रवायात में था, उनके जो कल्चर में था कि जो भी बाहर जाता है आके कपड़े उतारेगा बाहर वाले और नहाएगा और फिर कुछ चीज है वो खा सकेगा या फिर किसी चीज को जो है वो हाथ लगाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये बात इससे जो है वो मुराद ली जाती है। ठीक है, और उसने जवाब में से कहा कि तुम अपनी रिवायत से खुदा का हुक्म क्यों टाल देते हो। तो ये सिंपली एक मुकाबलेबाजी में वो यीशु मसीह के ऊपर जब उनको कोई ऐप नहीं मिला तो, ठीक है, तो वो इस तरह का कि तेरे शागिर्द जो है खाना खाने से पहले जब वो हाथ नहीं धोते। ठीक है, तो आगे जाकर हम देखते हैं, क्योंकि खुदा ने फरमाया तो अपने बाप की और माँ की इज्जत करना, और जो कोई बाप या माँ को बुरा कहे वो जरूर जान से मारा जाए। तो याद रखें, आज अगर फजल का दौर है, ठीक है, बाप और माँ को बल्कि पाकिस्तान के अंदर अभी जो एक रूल जो है वो बना है वो यह है कि पहले क्या करते थे, हम अपने मुल्की लेवल का अगर लॉज को देखें तो लोग क्या करते थे कि माँ बाप को घर से जब वो बूढ़े हो जाते थे निकाल देते थे, ओल्ड एज होम में ले जाते थे। ठीक है, जो घर के मालिक हैं, तो 2-3 महीने पहले पाकिस्तान के अंदर कानून जो है बल्कि इस पर इम्प्लीमेंट भी हो रहा है कि कोई शख्स जो है औलाद में से माँ बाप को घर से निकाल नहीं सकेगा, क्योंकि घर के मालिक जो है वो माँ बाप हैं, बल्कि माँ बाप जो है वो बच्चों को घर से निकाल सकते हैं। तो इस तरह से खुदा ने उनको बताया कि तुम जो ये बातें कर तो पाकीज़गी की और बहुत बड़े आप फकी बने हुए हो, बहुत बड़े फरीसी बने हुए हो। ठीक है, तो यहाँ पर तो ये भी लिखा है जो अपने बाप की और माँ की इज्जत ना करे वो जान से मारा जाए। मगर तुम कहते हो कि जो कोई बाप या माँ से कहे कि जिस चीज का तुझे मुझसे फायदा पहुंच सकता था वो खुदा की नजर हो चुकी, तो वो प्रिटेंड क्या करते थे, रियाकारी क्या करते थे, मकारी क्या करते थे। फॉर एग्जाम्पल, बाप को रुपए पैसे की जरूरत है तो वो कहते ओ पापा ये तो मैंने जो है चर्च में मैंने वादा कर दिया कि मैं ये वहां पे दूं और सॉरी मैं आपकी हेल्प नहीं कर सकता। तो ये जस्ट उनकी रियाकारी थी जिसको यीशु मसीह ने मेंशन किया। ठीक है, बस तुम अपनी रिवायत से खुदा का कलाम तुमने बातल कर दिया। तो यीशु मसीह ने कंपैरेटिवली इस बात का जो है वो मुवाजना उनको करके बताया कि हाथ धोना, पांव धोना, जिस्मानी पाकीज़गी सिर्फ ये ज्यादा अहमियत नहीं रखती, बल्कि आपका रूहानी तौर पर ठीक होना, क्लीन होना, आपके ईमान का ठीक होना, ये अहमियत उससे ज्यादा कहीं रखता है। अब क्या रिया करो, ये शायर तुम्हारे हक में क्या खूब नबूवत की, ये उम्मत जुबान से तो मेरी ताजीम करती है मगर इनका दिल मुझसे दूर है। और ये रेफरेंस आपको यशाया की किताब के 29वें बाब के अंदर भी मिलेगा। ये लोग होंठों से मेरी ताजीम करते हैं लेकिन इनके दिल मुझसे दूर हैं। ये सुनसी चाहता है हमारे होंठ भी पाक हों, हमारे होंठ भी साफ हों और हमारे दिल भी खुदा के नजदीक मकबूल हों। प्रेज द लॉर्ड। खुदा का बंदा दाऊद कहता है मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया ताकि मैं तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। तो सिर्फ होंठों का पाक होना या जुबान से इकरार होना यही काफी नहीं है, बल्कि दिल से ईमान लाना जो है ये भी जरूरी है। क्योंकि इंसानी अहकाम की तालीम देते हैं। उन फकीयों फरीसियों ने बहुत सारे रूल्स तो बना लिए इंसानी तौर पर, लेकिन लोगों की जो रूहें हैं उनके लिए, उनकी क्लीननेस के लिए, उनकी पाकीज़ के लिए खातर खा काम ना किया। जिस तरह से बाइबल मुकद्दस के जो 10 अहकाम हैं उनको गालबन 613 असूल जो उन्होंने बना दिए कि आपने ऐसा करना है और वैसा करना है। और सबत के बारे में असूल बना दिए कि सबत के दिन तुम कोई काम नहीं कर सकते और सबत के दिन जो है आप किसी को कर्जा नहीं दे सकते लेकिन आप वापस ले सकते हो। और जब कोई कर्जा देने के लिए आएगा तो आपने जो लिखा हुआ है आप उसको मिटाओगे कैसे, आप दाएं हाथ से नहीं बल्कि आप बाएं हाथ से जो है बल्कि कोनी से उसे मिटाओगे। तो इस तरह के उन्होंने जो है खुद साख्ता बहुत सारे कवानीन बना लिए थे और 10 अहकाम को उन्होंने बहुत ही ज्यादा जो है वो कॉम्प्लिकेटेड बना दिया था और नजात को लोगों के लिए बहुत मुश्किल कर दिया था। फिर उसने लोगों को पास बुलाकर उनसे कहा सुनो समझो, जो चीज मुंह में जाती है वो आदमी को नापाक नहीं करती। तो उसमें आगे फिर बहुत सारे असूल जब उन्होंने बना लिए थे कि किस तरह से नापाकी आती है, इस तरह से नापाकी आती है।
और ऐसे होते। तो यीशु ने कहा कि जो चीज मुंह से जाती है वो आदमी को नापाक नहीं करती। इस पर शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या तू नहीं जानता कि फरीसियों ने यह बात सुनकर ठोकर खाई? तो अब यीशु मसीह को फंसाने की कोशिश कर रहे थे। उसने जवाब में कहा, जो पौधा मेरे आसमानी बाप ने नहीं लगाया उसे जड़ से उखाड़ा जाएगा। उन्हें छोड़ दो, वो अंधे राह बताने वाले हैं, और अगर अंधा अंधे को राह बताएगा तो दोनों गड्ढे में गिरेंगे। पतरस ने जवाब में कहा, ये तफसील हमें समझा दे। ठीक है, उसने कहा, क्या तुम भी अब तक बेसमझ हो? क्या नहीं समझते कि जो कुछ मुंह में जाता है वो पेट में पड़ता है और मजबला में फेंका जाता है? मगर जो बातें मुंह से निकलती हैं वो दिल से निकलती हैं, और वही आदमी को नापाक करती हैं। क्योंकि बुरे ख्याल, खूनरेजियां, जिनाकारियां, हरामकारियां, चोरियां, झूठी गवाहियां, बदगोइयां दिल से निकलती हैं। यही बात है जो आदमी को नापाक करती है। मगर बगैर हाथ धोए खाना आदमी को नापाक नहीं करता। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन है। हाँ जी, यहाँ पर क्वेश्चन ये है, तो फिर बाहर से जो चीज भी हम चाहें क्या खा सकते हैं? बाइबल मुकद्दस में तो यहाँ पर लिखा है। ठीक है, और बाइबल मुकद्दस में आपको इस तरह से भी मिलता है कि उसने खाने की तमाम चीजों को पाक ठहराया। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपके दिल में जो आए आप खा सकते हैं, आप पी सकते हैं, बल्कि बाइबल में लिखा है मरकस की इंजील के अंदर कि उसने खाने की चीजों को पाक ठहराया। तो खाने की चीजों से मुराद अखबार की किताब में पहले ही जिक्र कर दिया गया है कि कौन सी चीजें खानी हैं और कौन सी चीजें नहीं खानी। हाँ जी, तो ये जो है वो हम हवाला पढ़ते हैं, और इसमें मरकस 7वां बाब और आयत नंबर 14 से भी हम एक डिस्कशन करते हैं। मरकस की इंजील और उसका 7वां बाब, आइए इस पर जाकर थोड़ा सा गौर करते हैं, फिर हम यहाँ पर वापस आएंगे। तो सवाल हमारा ये है कि क्या फिर बाहर से जो चीज भी हम चाहें खा सकते हैं? इसी तरह से हमारे जो कोरियन भाई हैं, हमारे जो चाइनीज हैं, हमारे दीगर जो यूरोप में लोग भी रहते हैं, ठीक है, और वो सारा कुछ ही खाते हैं। तो कई बार जो पाकिस्तान के अंदर बहन भाई रहते हैं, हम एक मुस्लिम सोसाइटी में हैं, तो इन बातों का जवाब देना कई बार मुश्किल हो जाता है। और लोग कहते हैं कि जो बाहर लोग रहते हैं वो तो जो है वो सुअर भी खाते हैं, पिग खाते हैं, ठीक है, और वो सारा कुछ है वो खाते हैं। तो यहाँ पर जो है जब बात हम देखते हैं मरकस की इंजील में भी इस हवाले को जो इस तरह से बताया गया है, कोई चीज बाहर से आदमी में दाखिल उसको नापाक नहीं कर सकती, मगर चीजें आदमी से निकलती हैं वही उसको नापाक करती हैं। तो इसका पहला जो मतलब है वो तो ये है कि जिन चीजों से बाहर की हम आप नापाकी और जो है वो उनको जरासीम आप कहते हो, या ऐसा कहते हो, वैसा कहते हो, उससे ज्यादा खतरनाक चीजें तो आपके अंदर हैं जिनको तुम जो है अपने अंदर से नहीं निकालते। ठीक है, और फिर यूं लिखा है, इसलिए कि वो उसके दिल में नहीं बल्कि पेट में जाती है और मजबला में से निकल जाती है। ये कहकर उसने उनके तमाम खाने की चीजों को, तो ये हवाला जरूर आप नोट कीजिए, जो बाइबल में खुदा के खादम हैं, जो टीचर्स हैं, जो बाइबल से दिलचस्पी रखते हैं, तो यहाँ पर जो हमें मिलता है मरकस की इंजील में और क्लियर हो जाता है। उसने खाने की चीजों को पाक ठहराया। ठीक है, तो खाने की चीजें जो है अखबार की किताब का 11वां बाब जब आप पढ़ते हैं तो वहां पर कौन कौन सी चीजें आप खा सकते हैं, कौन कौन सी नहीं खा सकते, आइए इसको भी फिर हम थोड़ा सा देखते हैं। तो जो लोग सारा कुछ ही खाए जाते हैं, याद रखें सारा कुछ आपके खाने के लिए नहीं है। जो कुछ यीशु मसीह ने मना किया है उसका मतलब और मकसद ये है, चूंकि ये बॉडी जो है ये खुदा उनका टेम्पल है, खुदा उनका मकदस है। खुदा नहीं चाहता कि इसमें आप जो चाहे आप इसमें डालते जाएं, बल्कि खुदा ने इस बदन को जो है वो सेहतमंद देखना चाहता है, और वो चाहता है कि ये बदन जो है वो सलामत रहे। ठीक है, तो वो जो वहां पर बताया गया ना कि जो चीजें बाहर से अंदर जाती है वो एक तरह से जिस्मानी तौर पर और स्पिरिचुअली तौर पर उसका कंपैरिजन किया गया है, कि मतलब ये है कि आप दुनियावी चीजों पर बहुत ज्यादा जो है वो इंसिस्ट करते हो, इन पर जोर देते हो, लेकिन उससे कहीं ज्यादा खतरनाक जो है वो चीजें हैं
जो आपके अपने अंदर हैं और वो आपकी हरामकारियां हैं, वो आपके गुनाह हैं और वो आपकी बदकारियां हैं और वो दुनियावी चीज़ों से भी कहीं ज़्यादा ख़तरनाक हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि खुदावंद ने जो गलत चीज़ें हैं खुदावंद ने उनको जो है वो खाने के लिए खुदा ने परमिशन दी है कि ये चीज़ें आप खाते जाओ। तो याद रखें ये चीज़ें कभी भी खाने के लिए नहीं है। किताब मुकद्दस में से आइए देखते हैं अखबार की किताब का 11वां बाब। फिर खुदा ने मूसा और हारून से कहा, तो बनी इसराइल से कहो कि जमीन के सब हैवानात हैवानात में से जिन जानवरों को तुम खा सकते हो ये हैं, जानवरों में जिनके पांव अलग और चिरे हुए हों और जगाली करते हों तुम उनको खाओ। तो खाने की चीजों को, मरकस की इंजील का जो रेफरेंस मैंने दिया, उसने खाने की चीजों को पाक ठहराया। उसने जो है वो सुअर को, उसने जो है खरगोश को, उसने ऊंट को, उसने इन सारी चीजों को नापाक पहले ही खुदा करार दे चुका है। मगर जो जगाली करते जिनके पांव अलग हैं उनमें से तुम इन जानवरों को ना खाने, यानी ऊंट को, क्योंकि वो जगाली तो करता है पर उसके पांव अलग नहीं। कराची शहर के अंदर और गालिबन लाहौर में भी जो बड़े शहर हैं वहां पे ऊंट की जो है वो निहारी मिलती है। याद रखें, ऊंट को बाइबल मुकद्दस के अंदर हराम करार दिया गया है, इसलिए मसीहियों के लिए ये फायदामंद नहीं है। नुकसान है। तुम्हारे लिए नापाक और सफान को तुमको जगाली करने पर उसके पांव अलग नहीं। तो जगाली करना और पांव अलग होना एक साथ, ये दोनों चीजों का होना ये बहुत जरूरी है। और खरगोश को क्योंकि वो जगाली तो करता है पर उसके पांव अलग नहीं। अगर हम पाकिस्तान में देखें, जो मुस्लिम सोसाइटी के बहन भाई हैं वो खरगोश भी खाते हैं। तो खरगोश के अंदर से जो कि ब्लड जो है वो प्रॉपर नहीं निकलता, इसलिए खुदा ने उसको मना किया, खरगोश तुमने नहीं खाना। ठीक है। और इस तरह से और भी जो है वो चीजों के बारे में जो है बताया गया। और इसमें एक और चीज मैं आपको बताता हूँ, कई बार लोग क्वेश्चन करते हैं कि क्या टिड्डियां जो है वो टिड्डियां खाता था यूहन्ना। ठीक है, शहद और जंगली शहद और टिड्डियां उसकी खुराक थी। तो टिड्डियों की भी दो अकसाम है, कौन सी टिड्डियां आप खा सकते हैं, कौन सी आप नहीं खा सकते। तो यहां पर देखते 20वीं आयत से मैं आपके लिए पढ़ने लगा। और सब पर्दा रेंगने वाले जानदार जिन 4 पांव के बल जो चलते हैं वो तुम्हारे लिए मकरूह है। तो 4 पांव के बल जो जानवर चलते हैं वो मकरूह है, मगर पर्दा रेंगने वाले जानदारों में से जो 4 पांव के बल चलते हैं तुम उन जानदारों को खा सकते हो जिनके जमीन के ऊपर कूदने फांदने के पांव ऊपर टांगे होती हैं, वो जिन्हें तुम खा सकते हो, यानी हर किस्म की टिड्डी। अच्छा, टिड्डियों की भी अकसाम है। कुछ टिड्डियां हैं जो 4 पांव से चलती हैं, क्रॉलिंग करती हैं, और कुछ टिड्डियां हैं जो उछल उछल के चलती हैं। तो एक बड़ी किस्म की टिड्डी है जो खाता था मुकद्दस यूहन्ना खाता था, जो 2 पांव के बल यूं उछल के मूव करती है, वो आप खा सकती हैं। जो 4 पांव से यूं क्रॉलिंग करती हैं आप उसे नहीं खा सकते। ठीक है। हर किस्म का सुलाब और हर किस्म का झिंगर, हर किस्म का टिड्डा, पर सब परदार रेंगने वाले जानवर जिनके 4 पांव हैं वो तुम्हारे लिए मकरूह है। तो इसमें से आपको एक बारीक मैंने बात आपको बता दी कि जो उछल के, यानी 2 पांव पे उछल के मूव करती हैं, उनको आप खा सकते हो। और इस किस्म की टिड्डियां जो है यूहन्ना जो है वो खाता था। ठीक है। अगली बात यह है कि क्या हम हर चीज खा सकते हैं। यीशु ने ये बात बताई कि जो चीजें बाहर से अंदर जाती हैं, मरकस की इंजील में मैंने क्लियर कर दिया कि उसने खाने की चीजों को पाक ठहराया। लेकिन कई बार जब हमारे पाकिस्तानी फ्रेंड्स दूसरे ममालिक में जाते हैं जहां पर कुत्ते का गोश्त खा रहे होते हैं, तो वो कहते हैं कि बाइबल में लिखा है जो चीज बाहर से अंदर जाती है वो इंसान को नापाक नहीं करती। इसके लिए एक और मैं रेफरेंस आपको देना चाहूंगा कि गोश्त जो है तुम नहीं खाना या कब खा सकते हो, और खाने पीने से जो है दूसरों को आप मुजरिम नहीं ठहराओ। तो लोग इस आयत का हवाला देते हैं, आइए उसको भी देखते हैं। और तमाम बहन भाइयों का जो दिलचस्पी से सुन रहे हैं, काशिफ जैक्सन साहब बहुत ही खूबसूरत वर्शिपर हैं, इनकी आवाज में बहुत ज्यादा खुदा ने बरकत रखी है। एवेंजलिस्ट फयाज गिल साहब हैं, पास्टर इरफान चांद साहब हैं, गुलफाम बशीर पास्टर साहब हैं, खुदा आपको बहुत बरकत दे। और ये हवाला जो बाइबल के तालिब इल्म हैं
ان کے لیے بہت ہی مفید ہے تاکہ آپ دوسروں کو پراپرلی گائیڈ کر سکیں. سو یہ حوالہ میں آپ کے لیے رومیوں کے خط میں سے نکال رہا ہوں. اور کئی بار جو لوگ کہتے ہیں کہ اچھا جو گورے خادم ہیں وہ تو سور کھاتے ہیں، ان کے ساتھ خدا کیوں ہے؟ یاد رکھیں یہ فضل کا دور ہے، لیکن جتنی زیادہ کوئی فرما برداری کرے گا خداوند اس کو زیادہ برکت دیتا ہے. لیکن ستارے ستارے کے جلال میں فرق ہے. تو آسمان پر مقصن ستاروں کے معنی چمکیں گے، لیکن جو زیادہ فرما برداری کریں گے انہیں زیادہ سٹار لگیں گے، جو کم کریں گے انہیں کم لگیں گے. تو فرق تو ہوگا. اب یہاں پر میں بتانا چاہوں گا کہ گوشت کھانے کے بارے میں جی، اور اس کا 14واں باب ہے رومیوں، اور لکھا ہے 13ویں آیت میں، پس آئندہ کو ہم ایک دوسرے پر الزام نہ لگائیں، بلکہ تم یہی ٹھان لو کہ جو کہ اپنے بھائی کے سامنے وہ چیز نہ رکھے جو اس کے سامنے ٹھوکر کھانے کا باعث ہو. مجھے معلوم ہے، بلکہ خدا بھی یسوع مسیح میں مجھے یقین ہے کہ کوئی چیز بذات ہی حرام نہیں، لیکن جس کو حرام سمجھتا ہے اس کے لیے حرام ہے. تو اس پہ میں ذرا رکنا چاہوں گا. کئی لوگ کہتے ہیں کہ جو کوئی جیسے قربانیوں کا گوشت ہے، تو کرنتھس کے اندر بھی قربانیوں کے گوشت کو ڈسکس کیا گیا. تو کرنتھس کے اندر تو جتنے معبود تھے اور ان کے نام سے آئے روز قربانیاں ہوتی رہتی تھی. اور لکھا ہے جس کے سامنے اگر وہ قربانی کا گوشت رکھا جائے اور پتہ نہیں ہے اور اس نے کھا لیا، ٹھیک ہے، تو گناہ نہیں ہے. یاد رکھیں ہم جہاں پر رہتے ہیں یہاں پہ تو سال میں عید ہی ایک آتی ہے. اچھا کرنتھس کے اندر تو آئے روز جتنے ان کے معبود تھے ان کی عیدیں ہوتی تھیں. تو ہمیں پتا ہوگا ان دنوں میں کہ اگر ہم کسی جو ہے دوسرے دوست کے گھر پہ جاتے ہیں جو نان بلیور ہے، تو ہمیں پتا ہوگا کہ یہ گوشت ہے وہ کون سا ہے، ٹھیک ہے. لیکن جو کرنتھیوں میں لکھا ہے کہ کوئی تمہارے سامنے رکھ دے اور آپ کو نہیں پتا تو تم جرمدار نہیں ہو. مطلب یہ ہے کہ اس دور میں تو عیدوں کا پتہ نہیں چلتا تھا. کرنتھس کے اندر وہ بت پرست لوگ تھے، جتنے ان کے معبود اتنی ان کی عیدیں. لیکن ابھی تو اسپیسیفک ڈیز ہوتے ہیں، ہمیں پتا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کہ یہ کون سی چیز ہے اور میں اسے کھا سکتا ہوں اور کون سی چیز نہیں کھا سکتا. اچھا یہاں پر جو بات لکھی ہے کہ کوئی چیز بذات ہی حرام نہیں، جو اس کو حرام سمجھتا ہے وہ اس کے لیے حرام ہے. اچھا یہاں پر بات کیا ہے؟ یہاں پر بات یہ ہے کہ ابتدائی کلیسیا کے اندر دو طرح کے لوگ تھے جو کلیسیا میں شامل ہوئے تھے. کلیسیا کے اندر ایک لوگ وہ تھے جو یہودیوں سے مسیحی ہوئے تھے، دوسرے لوگ وہ تھے جو غیر قوموں میں سے مسیحی ہوئے تھے. اچھا یہاں پر جو ہے آئیے اس آیت کو ہم دیکھتے ہیں. اور لکھا ہے، پھر میں پڑھتا ہوں، خدا یسوع مسیح میں مجھے یقین ہے کہ کوئی چیز بذات ہی حرام نہیں، لیکن جو اس کو حرام سمجھتا ہے وہ اس کے لیے حرام ہے. اگر تیرے بھائی کو تیرے کھانے سے رنج پہنچتا ہے تو پھر تو محبت کے قاعدہ پر نہیں چلتا. جس شخص کے واسطے نصیب ہوا اس کو تو اپنے کھانے سے ہلاک نہ کر. پہلی بات لکھی ہے کہ اگر تیرے یہ گوشت کھانے سے تیرا بھائی ٹھوکر کھاتا ہے، رنجیدہ ہوتا ہے، تو نہ کھا. ٹھیک ہے، یہ گوشت کون سا ہے؟ یاد رکھیں یہ قربانیوں کا گوشت نہیں، ایک اور چیز ہے. بس تمہاری نیکی کی بدنامی نہ ہو، کیونکہ خدا کی بادشاہی کھانے پینے پر نہیں بلکہ راست بازی اور میل ملاپ پر جو خوشی پر موقوف ہے، جو روح القدس کی طرف سے ہے. اچھا یہاں پر یہ گوشت کون سا ہے یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. بنی اسرائیل میں جو کفارہ کی عید منائی جاتی تھی یوم کپور. اچھا یوم کپور کے ان دنوں کے اندر اسرائیلی جو ہے وہ گوشت نہیں کھاتے تھے اور وہ ساگ پات کھاتے تھے. ساگ پات کھانے کی ریزن یہ تھی کہ وہ اس بات کا اقرار کرتے تھے کہ ایک وقت میں ہم مصر کے اندر غلام تھے اور خدا ہمیں غلامی میں سے نکال کر لایا ہے، اور اسے وہ سوگ کے طور پر ان دنوں کو مناتے تھے اور ان دنوں میں وہ گوشت نہیں کھاتے تھے. یہ قربانیوں کے گوشت کی بات نہیں ہو رہی، یہ ہر طرح کے گوشت کی بات ہو رہی ہے. ان دنوں میں وہ نہیں کھاتے تھے اور اس بات کی یادگاری وہ کرتے تھے ہم غلامی میں سے آزاد کیے گئے. ٹھیک ہے، پہلی بات. اب کلیسیا کا جو دوسرا طبقہ تھا وہ یہ طبقہ تھا جو غیر قوموں میں سے مسیحی ہوا تھا. اب جو ہے وہ مصر کی غلامی سے ان کا کیا تعلق ہے؟ ٹھیک ہے، اس کو میں یوں اس کی تمثیل یہ دیتا ہوں جس طرح سے امریکہ کا اگر نیشنل ڈے ہے تو اس کو پاکستانی مسیحیوں کے ساتھ کیا تعلق ہے. ٹھیک ہے، وہ اپنے اس ڈے کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. جب 14 اگست آتا ہے تو پاکستانی مسیحی ہوں یا مسلم ہم اپنے اس ڈے کو، آزادی کے دن کو سیلیبریٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اب انڈیا کے کرسچنز کو 14 اگست کے ساتھ کیا لگے، یا پاکستان کے کرسچنز کو 15 اگست جو
انڈیا کا جب انڈیپینڈنس ڈے ہے اس کے ساتھ ہمارا کیا تعلق ہے؟ تو اس میں بات یہ تھی کہ جب وہ یوم کپور کے دن آتے تھے تو جو یہودی مسیحی تھے وہ گوشت نہیں کھاتے تھے. اب وہ کسی کے گھر میں گئے ہیں، جیسے ندیم صاحب کے گھر پہ وہ گئے ہیں اور وہ دیکھتے کہ ندیم صاحب تو آگے گوشت کھا رہے ہیں، تو وہ اس سے برا مناتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ یوم کفارہ کے دن ہے اور یہ گوشت کیوں کھا رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو قربانیوں کا گوشت نہیں تھا، وہ کوئی بھی میٹ ہو سکتا ہے جو وہ کھا رہے تھے. ٹھیک ہے، تو پولس رسول نے یہ بات ان کو بتائی، ان کو بھی بولا کہ بھائی یہ برا مناتا ہے تو ان دنوں میں آپ کھاؤ پر ان کے سامنے نہ کھاؤ. تو یہ قربانیوں کے گوشت کی بات نہیں، یہ تو یوم کفارہ کے سبب سے جو ہے یہ بات تھی. ٹھیک ہے، جس کو جاننا ضروری ہے. کے پاس تمہاری نیکی کی بدنامی نہ ہو، تم دونوں ہی بھائی ہو لیکن ایک دوسرے کا احترام کرو. یعنی مثلاً پرانے آپ اپنے کلچر میں دیکھیں، جب کسی کی ڈیتھ ہوتی تھی تو محلے کے اندر لوگ ٹی وی نہیں لگاتے تھے. تو ابھی تو بے حسی کا دور آ گیا، اس گھر کے اندر ہی لوگوں نے ٹی وی لگایا تھا. ٹی وی بھی نہیں ابھی تو اس سے بھی لوگ آگے نکل گئے. ٹھیک ہے، تو بات یہ ہوتی تھی، یعنی پورا ایریا سوگ مناتا تھا کہ برا لگتا ہے، حالانکہ ٹی وی دیکھنا تو بری بات نہیں ہے. تو بات یہ تھی، یوم کفارہ کے دنوں میں وہ گوشت نہیں کھاتے تھے اور وہ احترام کرتے تھے، ساگ پات کھاتے تھے، سبزیاں کھاتے تھے. تو جو جینٹائلز میں سے غیر اقوام میں سے مسیح ہوئے تھے ان کو یہ لوگ گنہگار تصور کرتے تھے. پولس رسول نے کہا کہ بھائی آپ ان کا تصور کرو، ان کے سامنے ان دنوں میں کھانے کی چیز نہ رکھو اگر وہ آپ کے گھر پہ آئے ہیں. تو ان کو بھی بتایا کہ بھائی ٹھیک ہے، ان کو بھی آپ گنہگار تصور نہ کرو، ان پر بوجھ نہ ڈالو. ان کے لیے صرف اتنا ہی اعمال کی کتاب میں لکھا ہے کہ گلا گھونٹے ہوئے جانور نہ کھائیں اور بتوں کی پوجا نہ کریں. ٹھیک ہے، ان کو اور زیادہ روایات میں آپ نہ ڈالو. ٹھیک ہے، کیونکہ خدا کی بادشاہی کھانے پینے پر نہیں بلکہ راست بازی اور میل ملاپ اور خوشی پر موقوف ہے جو روح القدس کی طرف سے ہے. تو پولس رسول یہ کہتے ہیں کہ خوشی اور شادمانی جو ہے یہ جو ہے ماحول خراب نہیں ہونا چاہیے. تو دونوں ایک دوسرے کا احترام کرو. اس میں قربانی کے گوشت کی بات کہاں سے آ گئی یا سور کے گوشت کی بات کہاں سے آ گئی؟ ٹھیک ہے، تو یہ ناسمجھی سے لوگ کہتے ہیں کہ جو چیزیں باہر سے جاتی ہیں کھاتے جاؤ. مرکز کا میں نے حوالہ دیا، اس نے کھانے کی چیزوں کو پاک کرا ہے. ان دنوں میں ان کے سامنے کیوں نہیں کھانا، اس کی بھی میں نے ریزن بتا دی، چونکہ ان دنوں میں وہ نہیں کھاتے تھے. اور جو کہ اس طرح سے مسیح کی خدمت کرتا ہے وہ خدا کا پسندیدہ آدمیوں کا مقبول ہوگا. بس ہم ان باتوں کے طالب رہیں جن سے میل ملاپ اور باہمی ترقی ہو، کھانے کی خاطر خدا کے کام کو نہ بگاڑی. یعنی جو یہودی مسیح ہیں جب ان کو برا لگتا ہے تو پھر بھائی آپ الگ سے کھا لیں، چھپ کے کھا لیں، ان کے سامنے نہ کھا یا ان کے سامنے کھانا نہ رہے. اور باہمی ترقی ہو، کھانے کی خاطر خدا کے کام کو نہ بگاڑ. ہر چیز پاک تو ہے مگر اس آدمی کے لیے بری ہے جس کو اس کے کھانے سے ٹھوکر لگتی ہے. تو یاد رکھیں یہ قربانیوں کے گوشت کے بارے میں بات نہیں ہو رہی، یوم کفارہ کے دنوں میں گوشت کھانے کی بات ہو رہی ہے. یہی اچھا ہے کہ تو گوشت نہ کھائے، نہ میں پیے اور نہ کچھ اور ایسا کرے جس کے سبب سے تیرا بھائی ٹھوکر کھائے. یوم کفارہ کے دنوں میں وہ میں بھی نہیں پیتے تھے، وہ گوشت نہیں کھاتے تھے. جو تیرا اعتقاد ہے وہ خدا کی نظر میں ہے، تیرے ہی دل میں رہے. مبارک ہے وہ جو چیز کے سبب سے جسے وہ جائز رکھتا ہے اپنے آپ کو ملزم نہیں ٹھہراتا. یعنی تیرا بھائی تجھے الزام کیوں دے، مگر جو کہ کسی چیز میں شبہ رکھتا ہے اگر اس کو کھائے تو مجرم ٹھہرتا ہے اس بات سے کہ وہ اعتقاد سے نہیں کھاتا، اور جو کچھ اعتقاد سے نہیں وہ گناہ ہے. ہاللیلویا. تو اس بات کو جو ہے یہاں پر ڈسکس کیا گیا. ٹھیک ہے، اور اس کی ریزن بھی جو ہے وہ میں نے آپ کو بتائی ہے. اچھا، اس سے اگلی جو بات ہے وہ ہے سورفنی کی عورت کی یسو بیٹی کو یسو نے شفا دی. ٹھیک ہے، تو اس پر آئیے ہم غور کرتے ہیں، پھر متی کی انجیل میں آئیں گے. چونکہ میں کئی بار ایک ہی لیکچر کے اندر 2-3 جو ہے وہ ٹاپکس ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ہماری اسٹڈیز ہے یہ ٹاپیکلی نہیں ہے، یہ تفسیر ہے جو ہم کرواتے ہیں. اور ہم نے اپنے ٹائم میں یہ چونکہ باقاعدہ ایک بائبل ٹریننگ ہے، اس کو 3 سال کے اندر یہ ڈگری پروگرام ہے، اس کو ہم نے مکمل کرنا ہے. اس لیے کوشش یہ کی جاتی ہے کہ ہر ایک بات کو ڈسکس کیا جائے، اور یہ بھی کوشش کیا جائے گا کہ سب کو پڑھا جائے اور ہر بات کو زیادہ طول نہ دیا جائے، لیکن ضروری باتوں کو ضرور جو ہے ڈسکس کیا جائے. متی کی انجیل کا 15واں باب ہم پڑھ رہے ہیں اور یہاں پر آگے سورفنی کی عورت کا جو ذکر ہے. اچھا، ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں،
کسی جگہ پر کنانی لکھا اور کسی جگہ پر سور فنیکی لکھا ہے. تو کئی بار لوگ کہتے ہیں دیکھیں جی بائبل میں تضاد ہے، یہاں پر جو ہے وہ لکھا ہے سور فنیکی لکھا ہے اور وہاں پر کنانی لکھا ہے. تو یاد رکھیں یہ جو سور فنیکی لکھا ہے پھر اسے سریانی بھی کہا گیا ہے. ٹھیک ہے، تو سریانی یا سور فنیکی یا کنانی ایک ہی بات ہے. کنانیوں کے جو ہے آگے بچے تھے وہ سور فنیکی ہیں. اس کی مثال میں یوں لوں گا کہ کیا میں یہودیوں کے اسرائیلی کہہ سکتا ہوں؟ جی، اسرائیل کے 12 قبائل جو ہیں وہ اسرائیل ہیں، چونکہ یعقوب کا نام اسرائیل ہے. لیکن جب الگ قبیلے کے اعتبار سے دیکھیں گے تو ان کو ہم بنیامینی کہیں گے، ان کو جو ہے ہم یہودی کہیں گے، ان کو جو ہے افرائیمی کہیں گے، یعنی جو یوسف کے بیٹے تھے. لیکن اوورآل سب کے سب جو ہیں وہ بنی اسرائیل ہیں. اسی طرح سے سارے کے سارے وہ کنانی ہیں، لیکن آگے ان کی اولاد جو ہے وہ سور فنیکی کہلاتی ہے. اس کا مطلب ہے جہاں پر کنانی لکھا ہے وہ بھی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، مجھے کوئی پاکستانی کہے اور پاکستان کے اندر رہتے مجھے کوئی پنجابی کہے یا مجھے کوئی سندھی کہے یا بلوچی کہے تو نو پرابلم، اس کا معنی پاکستانی ہی ہے. پاکستانی بھی ٹھیک ہے، پنجابی یا میں چونکہ سندھ میں رہتا ہوں تو پھر اگر مجھے سندھی بھی کہے تو میں سندھی بھی ہوں اور پاکستانی بھی ہوں. ٹھیک ہے، تو اس کا یہ میں نے آپ کے ذہن میں بات مینشن کی. اور پھر یسوع وہاں سے نکل کر سور اور سیدا کے علاقہ کو گیا. ہاں جی، یسوع مسیح وہاں سے نکل کر سور اور سیدا کے علاقہ کو گیا. اچھا، تو سور اور سیدا کا جو علاقہ ہے اس کے بارے میں جو ہے وہ تھوڑا سا ہم دیکھتے ہیں. اور سور اور سیدا کا علاقہ جو موجودہ جو ایریا ہے وہ لبنان ہے. ٹھیک ہے، اور یہاں پر جو ہے غیر اقوام کے لوگ جو ہیں وہ رہتے تھے. ٹھیک ہے، اور یہ کفرنہوم سے جو ہے وہ 50 میل جو ہے وہ دور تھا اور یہودیوں کی حدود سے یہ باہر تھا. اور اسی طرح سے ایلیا جو ہے اسے بھی سلاطین کی پہلی کتاب اور اس کے 17ویں باب کے اندر لکھا گیا ہے کہ وہ جو ہے نعمان سریانی کے پاس گیا. تو اسے سریانی کہیں، اسے سور فنیکی کہیں اور اسے آپ کنانی کہیں، ان ساری باتوں کا ایک ہی مطلب ہے. ٹھیک ہے، اور پھر یسوع نے کہا کہ بچوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈالنا روا نہیں. اب کئی بار لوگ کہتے ہیں کہ یسوع نے اسے کتے کہا. نہیں، یسوع نے اسے کتے نہیں کہا. یسوع نے جسٹ ایک کمپیریزن کیا کہ جو بنی اسرائیل ہیں وہ خدا کی چنیدہ قوم ہیں، انہوں نے خدا ان کو قبول کیا ہے، اور دوسرے جو لوگ ہیں انہوں نے چونکہ خدا کو چھوڑ کے جب وہ بت پرستی میں پڑ گئے، زندہ خدا انہوں نے چھوڑ دیا. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ کتے ہیں. لیکن اس میں جو ہمیں بات لینی ہے وہ بات یہ ہے کہ کتے کس طرح سے ایک مالک کے لیے جب وہ کس طرح سے وفاداری سے اس کے قدموں میں آتے ہیں اور ان کی حلیمی اور ان کی عاجزی، ان کی وفاداری. ٹھیک ہے، یہاں پر یہ ایگزامپل دی گئی ہے کہ جس طرح سے یسوع مسیح اس کو کہتا بھی ہے بچوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈالنا روا نہیں، تو یہ ایگزامپل ہے. ٹھیک ہے، اور یہ بھی جو تصور ہے یہ یسوع کے ذہن میں نہیں تھا، یہ وہاں پر جو شاگرد ہیں ان کے ذہن کی خدا نے عکاسی کی ہے کہ لوگ غیر اقوام کو کیا سمجھتے تھے. ٹھیک ہے، تو یسوع مسیح نے مینشن کیا کہ بچوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈالنا روا نہیں. مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کو جو ہے خدا نے جو ہے وہ ڈس رسپیکٹ کیا یا اسے جو ہے وہ بےعزت کیا، نہیں. اس سے مراد اس کی عاجزی اور اس کی جو ہے وہ انکساری ہے. ٹھیک ہے، تو خدا نے غیر قوموں کے لیے کبھی بھی نجات کے دروازے بند نہیں کیے. اور سلاطین کی پہلی کتاب کے 17ویں باب کی 9ویں آیت میں لکھا ہے اگرچہ وہاں پر بہت سارے کوڑی تھے لیکن الیشا جو ہے اس کے دنوں میں نعمان ہی کیوں اس کے پاس آیا اور خدا نے کیوں اسے شفا دی. تو یہ بات یہاں پر بتانے کے لیے کہ خداوند سب سے پیار کرتا ہے، اور کوئی کسی قوم سے ہو، کوئی کسی طرح کے بیک گراؤنڈ سے ہو، لیکن جو کو خداوند کی فرما برداری کرتا ہے اور خداوند کے ساتھ وفاداری کرتا ہے اور تابعداری کرتا ہے،
خدا اس کو برکت دیتا ہے. اور اس عورت نے اپنی فرما برداری اور تابے داری سے اور محبت سے اپنی شفا کو جو ہے وہ حاصل کر لیا. سو اسی طرح سے غیر قوموں کے لیے بھی خدا نے بلکہ اس کے ایمان کی جو ہے خدا نے جو ہے وہ تعریف کی ہے. ٹھیک ہے. اور اس نے اپنے گھر میں جا کر دیکھا تو لڑکی پلنگ پر پڑی ہے اور بدبو نکل گئی ہے. تو یہاں پر اس سے یہ مراد ہے. پریز دی لارڈ. خدا آپ سب کو برکت دے. اور کل یہ ایکچولی کلاس ہونی تھی لیکن کسی وجہ سے کل میں کلاس نہیں لے سکا تو میں نے کہا آج اس وقت اس لیکچر جو ہے اپلوڈ کر دیا جائے. خدا آپ سب کو برکت دے. گاڈ بلیس یو آل.